لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. सब्सक्राइब करें मेरे चैनल सैयद साद कादरी को और बेल आइकॉन दबाएं मेरी वीडियो सबसे पहले देखें। السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالی عنہ نے بیان کیا کہ انہوں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا، پہلے زمانے کے لوگوں میں کسی آدمی کے پاس ملک الموت اس کی روح قبض کرنے آیا تو اس آدمی سے پوچھا گیا، کیا تجھے اپنی کوئی نیکی معلوم ہے؟ وہ کہنے لگا، میرے علم میں تو کوئی نہیں۔ اس سے کہا گیا، ذرا اور غور کرو۔ وہ کہنے لگا، میرے علم میں تو کوئی چیز نہیں سوائے اس کے کہ میں دنیا میں لوگوں کے ساتھ خرید و فروخت کرتا تھا اور ان کے ساتھ رعایت کرتا تھا، مالدار کو مہلت دے دیا کرتا اور غریب آدمی سے درگزر کرتا تھا، سو اس نیک عمل کے سبب اللہ تعالی نے اسے جنت میں داخل کر دیا۔